ननकाना साहब में बेहंगम हुजूम ने थाने पर हमला कर दिया। तौहीन मजहब के इल्जाम में हुजूम ने हवालात में बंद शख्स को बाहर निकाला और कत्ल कर दिया। देखिए, अगर आप नफरत का फलसफा और नफरत की सोच की बुनियाद पे पूरी सियासत की एक रवायत डाल दें, तो ये भी हो सकता है कि अब इन हालात में ये नफरत इतनी ज्यादा मुआशरे के अंदर फैल चुकी हुई है कि स्टेट और स्टेट ऑर्गन्स के पास इनको सुपरवाइज करना, इनको कंट्रोल करना बहुत मुश्किल हो गया है। एक श्रीलंकन शख्स को सियालकोट में एक मॉब ने जो है वो ब्लास्फेमी एलिगेशंस के ऊपर जो है वो पकड़ के जला दिया था। नमस्कार दोस्तों, आप सभी को हमारा चैनल पाकिस्तानी मीडिया लेटेस्ट में स्वागत है। कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियोस को लाइक एंड शेयर करें। धन्यवाद। कल मैं एक महफिल में था जहां चंद रिटायर्ड जज भी थे, तो बड़ी इन्फॉर्म, बड़े लीगल एक्सपर्ट सारे बैठे थे। हम सब की राय ये थी कि अगर आप एक लॉ बना दें इस किस्म का, और उसके बाद अगर वो कानून होगा तो उसका अब्यूज भी शुरू हो जाएगा पाकिस्तान में, जहां पे लोग समझते हैं कि अगर इस्लाम के खिलाफ, रसूलुल्लाह के खिलाफ कोई भी गुस्ताखी करता है तो कोर्ट सिस्टम को वो नहीं मानते और वो उसको सजा देने के लिए अपना हक समझते हैं। इसे कहते हैं लिंचिंग मॉब मेंटेलिटी। ये अमेरिका के अंदर जो कू क्लास क्लैन थी ना, एक वाइट सुप्रेमिस्ट ऑर्गेनाइजेशन, वो वहां के बेचारे जो थे अपना अफ्रीकन अमेरिकन स्लेव्स के साथ ये अक्सर करते थे कि वो किसी बहाने से उनको आके ना तो लिंच कर देते थे, जला देते थे। तो उसकी वजह थी कि स्लेवरी वाज एक्सेप्टेड एज एन इंस्टीट्यूशन और रेसिज्म वाज द बेसिस ऑफ दैट स्लेवरी। ठीक है, अब हमारे मुल्क में ये जब से कानून इस किस्म का बना है, तो पाकिस्तान की जो है ना ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान, HRCP, उसकी अब सालाना रिपोर्ट्स देख लें। द स्टेट ऑफ ह्यूमन राइट्स इन पाकिस्तान, ये होता है उनका सालाना, जिसमें वो इस किस्म की जो है घिनौनी किस्म के हरकतों का वो रिपोर्ट देते हैं। तो जो अब हुआ है, इससे पहले श्रीलंका के एक बंदे को इन्होंने सियालकोट में इस तरह कर दिया था। तो अब बात यह है कि स्टेट हेल्पलेस है या स्टेट की कोई पॉलिसी नहीं है, और इस किस्म के कानून अगर बन जाए तो उनको विड्रॉ करना। देखिए, कानून बना था ये जनरल ज़िया-उल हक के दौर में, उसके बाद इलेक्टेड गवर्नमेंट्स आई। सबसे पहले बेनजीर भुट्टो की, उसके बाद नवाज शरीफ की, फिर बेनजीर भुट्टो की, फिर नवाज शरीफ की, फिर मुशर्रफ की हुकूमत आ गई जो मिलिट्री गवर्नमेंट थी। उसके बाद ये पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई, और वो क्या नाम है, यूसुफ रज़ा गिलानी हमारे प्राइम मिनिस्टर थे। फिर इस किस्म के फिर अब ये PMLN की हुकूमत आ गई नवाज शरीफ की। उसके दौरान उसके बाद फिर इमरान खान साहब की हुकूमत आई। ये सारी इलेक्शन के जरिए आई हैं हुकूमतें। तो अगर इलेक्टेड गवर्नमेंट आपकी हिम्मत नहीं करती इस किस्म के कानून को बदलने का, तो आप उस प्राइवेटली आपको मिलेंगे तो सब एग्री करेंगे कि यार कानून का जो भी जज्बा होगा, इसका मिसयूज, इसका अब्यूज बहुत हो रहा है, ये सब मानते हैं। कानून को अगर वो अपोज ना भी करें तो कानून का गलत इस्तेमाल जो आम हो रहा है पाकिस्तान में, इस पे दो राय नहीं है। लेकिन जो मॉब साइकोलॉजी इन्होंने बना दी है ना, अब वो बस जो फंस जाए उसका फिर चांस नहीं है। अब देखे ना, ये जब हमला हुआ है तो पहले पुलिस ने उसको हिरासत में ले लिया, हिरासत में, ताकि उसको अटैक ना हो। फिर पुलिस स्टेशन पे हमला करके इन्होंने जो किया है, तो लोग वहां से, पुलिस वाले भाग गए हैं। तो जब स्टेट ऑर्गन्स ही नाकाम हो जाए लॉ एंड ऑर्डर एस्टेब्लिश करने में, तो इस स्टेट के ऊपर जो इल्जाम लगता है ना कि इट इज अ फेल्ड स्टेट, और क्योंकि मैं पाकिस्तानी ऑरिजिन हूं, तो मुझे किसी तरीके से इस इल्जाम को थोड़ा सा मॉडिफाई करना पड़ता है, और मैं कहता हूं कि पाकिस्तान इज अ फेल्ड डेमोक्रेसी डेफिनेटली, बट नॉट अ फेल्ड स्टेट। मान लिया कि एक दफा तो ये स्टेट ब्रेक हो चुकी है ना 71 में, लेकिन ये जो बाकी पाकिस्तान है, इसमें लोग काम पे जाते हैं, घर आते हैं, बच्चे स्कूल जाते हैं,
لوگوں کو تنخواہیں ملتی ہیں. تو آئی ٹرائی ٹو آرگیو کہ ڈسٹنکشن ہونی چاہیے بٹوین اے فیل ڈیموکریسی اینڈ اے فیل اسٹیٹ. لیکن یہ جو سائن ہے نا سارے یہ فیل اسٹیٹ کے سائن ہیں کہ اسٹیٹ کی اتھارٹی نہیں رہی, اسٹیٹ کی جو دبدبا ہوتا ہے ہاں وہ بالکل لوگ یہ موب جو ہے موب ہجوم, ایک پاگلوں کا ہجوم اگر کہیں آ جائے تو وہ اسٹیٹ کو مجبور کر دیتا ہے کہ وہاں سے وہ بھاگ جائے. تو یہ بیچارے پہ جو الزام جو تھا وہ پہلے کورٹ میں بھی گیا ہے, پھر اس کو ایکوٹ کیا گیا ہے. اگر کسی کو ایکوٹ کر دے اور وہ پاکستان سے باہر نہ جائے تو پھر موب ان کو دوبارہ آ کے پکڑ کے مار دیتا ہے. دوستوں آپ کو یاد ہوگا کچھ عرصہ پہلے 2021 میں کچھ سال 1.5 سال پہلے دسمبر 2021 میں ایک سری لنکن شخص کو سیالکوٹ میں ایک موب نے جو ہے وہ بلاسفیمی ایلیگیشنز کے اوپر جو ہے وہ پکڑ کے جلا دیا تھا. اور پھر اس کے اوپر کیا ہوا, پوری دنیا میں پاکستان کی شرمندگی ہوئی. اور جو سے کہتے ہیں نا موب جسٹس نام کا یہ جو ڈرامہ ایک جسے وہ کہتے ہیں نا یہ جو وہ 2 نمبر قسم کے لوگ جو سمجھتے ہیں کہ یار ہم یہ کریں گے تو شاید ہم خدا کے سامنے جو ہے وہ پیش ہو کے تو ہم ایک ہمارا مقام زیادہ ہوگا. اب دیکھیں ایک جب ریاست بنتی ہے اسٹیٹ بنتی ہے تو وہ پروٹیکٹ کرتی ہے تمام لوگوں کے قوانین. اگر ایک بندے نے کوئی قانون توڑا ہے یا کچھ اس نے ایسی کو کام کی ہے تو جو پولیس ہے جو اسٹیٹ ہے اس کو اپنا ایک ڈیو کورس لینا چاہیے. ٹھیک ہے جی. اب پاکستان کی کانسٹیٹیوشن میں بھی اسی طرح ایک چیز ہے. پاکستان کا کانسٹیٹیوشن بھی جو ہے وہ آرٹیکل 25(1) ہے جو گارنٹی کرتا ہے تمام سٹیزنز کو ایکول رائٹس. ٹھیک ہے جی. اور آرٹیکل 5 جو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ جو مائنارٹیز ہیں وہ اپنی ہر طرح کی جو چیزیں ہیں وہ فریلی پریکٹس کر سکتے ہیں اور اپنے ریلیجنس کو اپنے کلچر کو پروٹیکٹ کر سکتے ہیں اور بات کر سکتے ہیں. لیکن پاکستان کے اندر ایک انفارچونیٹ چیز یہ ہے کہ یہاں پہ جو مسلمان ہیں کیونکہ میجورٹی میں ہیں تو وہ سمجھتے ہیں کہ ہم باقیوں کے ساتھ جس طرح مرضی کر لیں جو مرضی کریں ہمیں کوئی پوچھ بھی نہیں سکتا. اب ہوا یہ ہے کہ ایک پنجاب جو پاکستان کا ایک صوبہ ہے وہاں پہ ایک علاقہ ہے ننکانہ, وہاں پہ ننکانہ صاحب اس کے بولتے ہیں, وہاں پہ ایک وائلنٹ موب نے ایک شخص کو جس کے اوپر ایلیگیشنز تھی بلاسفیمی کی اس کو جو ہے وہ لنچ کر دیا, اس کو مارا. ایک مڈل ایجڈ شخص تھا. اب کویسچن یہ آتا ہے کہ کو 45 سال کا شخص تھا, اس کا نام محمد وارث تھا. اس کے اوپر ایلیگیشن ہے کہ اس نے قرآن پاک کی جو ہے وہ توہین کی ہے اور اس طرح کی چیز جو ہے وہ اور ڈسرسپیکٹ کی ہے. اب آبویسلی ایک چیز ہے کہ ایک بندہ ہے اس کے اوپر یہ ایلیگیشن لگا دی گئی ہے, یہ کس نے چیز پروو کرنی ہے؟ یہ کورٹ آف لاء میں جائے گی, یہ عدالتوں نے کرنی ہے, یہ پولیس کا کام ہے. اب اگر لوگ خود ہی اٹھ کے سڑک کنارے پہ ایک فیصلہ کر لیں کہ اس شخص کو ہم نے جلا دینا ہے تو ریاست پاکستان کی کیا پھر لاجک رہ جاتی ہے؟ پاکستان کی جو ریاست ہے اس کے پاس کیا لاجک ہے؟ کچھ عرصہ پہلے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ سول ایویشن اتھارٹی جو ہے وہاں پہ ایک امپلائی جو ہے ایک فیمیل کرسچن سیکیورٹی آفیسر کو دمکا رہا تھا اور وہ کہہ رہا تھا یہ جناح انٹرنیشنل ایئرپورٹ کارگو سیکشن کی بات ہے, اور کہہ رہا تھا کہ وہ کیونکہ فیمیل امپلائی کرسچن تھی تو وہ اسے کہہ رہا تھا تم یہ کام کرو نہیں تو پھر میں تمہارے اوپر جو ہے نا بلاسفیمی کے الزام لگا دوں گا اور پھر یہ کروں گا. اچھا وہ یہ چیز کی ویڈیو بن گئی. جب وہ ویڈیو بن گئی تو اس شخص کو جو ہے وہ نوکری سے فارغ کر دیا گیا. اب وہ کہہ رہا اب دیکھیں یہ مسلمان میجورٹی میں ہونے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ آپ عیسائیوں پہ یا باقی لوگوں پہ جب مرضی جو مرضی جس طرح کا مرضی الزام لگا دیں. وہ شخص اب یہ کہتا ہے کہ اگر تم نے میری گاڑی نہیں جانے دی تو میں تم پہ توہین رسالت کا الزام لگا دوں گا اور میں بھی مولویوں کو لے کے آتا ہوں, وہ تم کو خود ہی کاٹ پھینک دیں گے. اب کراچی ایئرپورٹ پہ یہ شخص جو ہے اس نے یہ بات کی, وہ چیز ساری ریکارڈ ہو گئی. جب وہ ریکارڈ ہو گئی تو جو سول ایویشن اتھارٹی تھی اس شخص کو امپلائی کو جو ہے وہ سسپینڈ کرنا پڑ گیا. ٹھیک ہے جی. اب یہ امیجن کریں کہ جب یہ پورا ایک ایکو سسٹم ہے, یہ پورا ایک ایکو سسٹم ہے جہاں پہ ریاست کچھ سوچتی ہے. اب جو ہم نے اس سری لنکن کے ساتھ کیا تھا اور انٹرنیشنل کمیونٹی میں ہماری جو جگ انسائی ہوئی اور پتہ چلا کہ یہ کس طرح کے موب, اس وقت عمران خان صاحب وزیر اعظم ہوا کرتے تھے,
ہم نے بڑے لوگوں کو پکڑ دکڑ کی، کسی شخص نے اس کو نہیں بچایا تھا سوائے 1 2 لوگ سامنے آئے، کیونکہ اتنے بڑے موب کے سامنے کوئی جانا نہیں چاہتا تھا۔ یہ اتنی بڑے لیول کی ایشو تھا کہ اس میں آرمی چیف جو ہے اس کو بھی انٹروین کرنا پڑا اور اس کو کہنا پڑا کہ جی سول ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ یہ کرے وہ کرے، حالانکہ یہ آرمی کا مقام نہیں ہے، لیکن